बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ये जो शर्ट और टाई है ये पीआर पैकेज नहीं है, पर पीआर में ही आई है। अभी मेरी सालगिरह के मौके पे मेरे दो अलग अलग दोस्तों ने ये तोहफ़ा दिया। दोनों का ज़ौक़ बहुत अच्छा था। असल में मोहब्बत का इजहार करना भी अच्छा होता है, और जैसे अल्लाह के रसूल की हदीस है कि तोहफ़ा देने से मोहब्बत बढ़ती है। तोहफ़े छोटे हों या बड़े हों, ये हमेशा मोहब्बत को खींच के लाती है। ये ट्रांजैक्शन होती है। आप अपने दोस्तों को, अपने बेटे बेटियों को और अपने इज़्ज़ा व कारब को, और अगर आपके ससुराल भी हों तो उनको भी तोहफ़े शोफ़े देते रहा करें। इससे बड़ी सहूलत हो जाती है। दूसरे का जो दिल है वो आपके हाथ में रहता है, बल्कि मुट्ठी में रहता है। अच्छा जी, पहली बात तो ये है कि जो सेल्फ़ डेवलपमेंट वाला हमारा कोर्स था, इट वॉज़ ए वंडरफुल सक्सेस। इट वर्कड अ लॉट, एंड बहुत से लोगों ने जो इस पर कहा है कि सर इट मेड आवर डे। इसमें से एक का आपको मैं, जो अमेरिका से अकबरज़ादा साहब का मैसेज आया है, इट्स अ फीडबैक जो कोर्स मुकम्मल करने के बाद लोग भिजवाते हैं। हालांकि कोर्स मुकम्मल हो जाता है, बात ख़त्म हो जाती है, लेकिन बात ख़त्म नहीं होती, दिल आपका जुड़ जाता है। उन्होंने लिखा है कि अस्सलाम वालेकुम, आई हैव केयरफुली and successfully read the course and enjoyed it thoroughly. I hoped to teach my kids the same values. If it's possible, could you tell sir? I said a big thanks. It was wonderful. It was amazing. It changed my thoughts about myself. It would help to grow. लेकिन जनाब, ये एक जुमला है, ऐसे बहुत सारे जुमले मुख्तलिफ ख़वातीन ने, हजरात ने, चूँकि ये कोर्स इतना कॉम्प्रिहेंसिव था और पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम था सेल्फ़ डेवलपमेंट के जितने एंगल से, कि किस किस तरह आप पॉजिटिव प्रोटोन में जा सकते हैं, किन चीज़ों पे आपको अपने आप को डेवलप करना चाहिए। अगर आप रुक जाएं और अपने आप को डेवलप ना करें तो ज़ाहिर है आपको नहीं फ़ील होगा, पर लोग कहते हैं कि ये रुका हुआ पानी है जो स्मेल देने लगता है, काई ऊपर जम जाती है, आपकी खुशी, राहत, इज़्ज़त, आपकी तरक्की, सब चीज़ें रुक जाती हैं। अभी जो नया हमारा कोर्स आने वाला है, इंशाल्लाह एक हफ़्ते के बाद हम उसको लॉन्च करने वाले हैं। ये बहुत महीनों से इसकी शिकायत आ रही थी कि गुस्सा है जो लोगों की खुशियों को खा रहा है और उनसे मैनेज नहीं होता। ये लड़कियां हों, लड़के हों, सास हो, ससुर हो, इवन अब्बे अम्मी का गुस्सा उनके काबू में नहीं आता। और मियाँ साहब का तो गुस्सा अल्लाह माफ़ करे ऐसे ही होता है जैसे वो तवे पे बैठे होते हैं। तो एंगर मैनेजमेंट पे ये इंशाल्लाह 10 हम दिसंबर को इसको रिलीज़ करेंगे। और ये कोर्स भी ऐसा होगा जो हर एज के लिए, चूँकि इसमें 10 सेगमेंट्स होते हैं, हर सेगमेंट के आखिर में सवालात होते हैं जो आपको जवाब देने होते हैं, और ये जवाब आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल को बताता है। और इसका साथ साथ ही आपके मार्क्स आते जाते हैं, आपको इल्म हो जाता है कि आपकी कंसंट्रेशन कितनी है। एक बात जो ज़िंदगी से मैंने सीखी कि आप किसी भी जगह मुश्किल से मुश्किल क्यों ना हो, किताब, सवाल, कोई रेफरेंस, कोई प्रोग्राम, वहाँ अगर आपका फोकस ठीक है तो आप 1 घंटे में 4 घंटों का इल्म सीख लेते हैं। और जहाँ आपका फोकस नहीं होता वहाँ इतना सारा इल्म होता है और आपके काबू में इतना सा भी नहीं आता, चूँकि वहाँ आप बिल्कुल फोकस नहीं होते। इन कोर्सेज़ में हम ये कोशिश करते हैं कि आपकी ज़िंदगी को ना सिर्फ राहत मिले, बल्कि आपके सोच को भी थोड़ी सपोर्ट मिले। यानी जब जब हमें कहीं से सपोर्ट मिले, और वो भी मोहब्बत वाली, वो भी ज़रा ऐसी जिसमें ताना ना हो, जिसमें शर्मिंदगी ना हो, जिसमें ये ना बताया जाए कि तुम बहुत घटिया हो और तुमको ये बातें नहीं आती। जब जब हमें कोई ताना देता है तो ज़ाहिर बहुत बुरा लगता है, रूह तक पे जाके उसका असर होता है, ज़ख़म लगता है। इल्म हमको आ भी जाए तो वो ज़ख़म नहीं जाता। इसी वजह से ये कोर्सेज़ आपको ख़ुद भी करने चाहिए, अपने दोस्तों को, अजीज़ों को। बहुत से लोग हैं अपने बेटे और बेटियों को गिफ्ट करते हैं, और कुछ ने तो अपनी बीवियों को भी गिफ्ट किए हैं। कुछ की बीवी ने मुमकिन है गुस्से में ना देखे हों, पर कुछ देख लेती हैं और फिर उनको उनकी ज़िंदगी में, देखिए लुकमा आप अनचाहा खाओ या चाह के खाओ, उसका असर तो दोनों सूरतों में होता है। जैसे जो पैरासिटामोल है या पेनाडोल है, या जो भी पेन वाली दवाई होती है, आपका जी ना चाह रहा हो फिर भी खाए, और अगर आप पूरे दिल से खा लो, दोनों सूरतों में पेन कम हो जाती है, ज़िंदगी आपकी थोड़ी स्मूथ हो जाती है। अच्छा जी, अस्मा रज़ाक ने बड़ा मज़े का सवाल पूछा है। वो कहती हैं कि आपने कहा है कि अपने बिज़नेस में शौहर को शामिल ना करें, इनकार करने के बाद घर में जो अज़ाब आएगा उसको सहने का तरीका भी बता दें। अस्मा बीबी, ये तो एक एंगल है जो आप बात बिल्कुल अपने सच कही है। थोड़े दिले लोगों से जब वास्ता पड़ता है तो ज़ाहिर है उनकी ख़राब होती है इंटेंशन,
جو انہوں نے سوچا ہوا ہوتا ہے کہ اس میں سے کیسے بینیفٹ لینا ہے. ایزی منی ہے نا یہ, اس میں آپ کی ایفرٹ. لائک بیوی نے ایک سیٹ اپ بنایا, اس کا ڈریم ہے, اس کا ڈریم بیبی ہے, اور وہ اپنے اینگل سے لے کے چل رہی ہے. تو جب بھی اس میں شوہر صاحب ٹپکیں گے تو آپ کی اتھارٹی چیلنج ہو جائے گی. اچھا, آپ ان کو کام بتا بھی نہیں سکو گے, ان سے لے بھی نہیں سکو گے. جن لوگوں کو آپ روکتے تھے, ٹارگٹ دیتے تھے, وہ ان کے حلقے میں چلے جائیں گے. تو یہ بڑے بڑے اداروں کو برباد کر دیتی ہے, اپنا بزنس تو برباد ہوگا. کہیں کہیں ہم کو نو سیکھنا پڑتا ہے. اس کا میں نے آپ کو حل بتایا تھا کہ انہیں اسی بزنس سے ملتا جلتا, لائک اگر آپ کپڑے کا بزنس کر رہے ہیں, سٹیچنگ کا بزنس کر رہے ہیں, آن لائن سیل کا بزنس کر رہے ہیں, تو آپ کا میاں اس میں سے آپ کو سپلائز دے سکتا ہے. کچھ ایسی چیزیں جو را مٹیریل سے متعلق ہوں, جو اسی کا حصہ ہو, لیکن اس کو انڈیپینڈنٹلی ہینڈل کر رہا ہو. اس کا ایک بجٹ طے کر دیں کہ اٹس یور بجٹ, یہ آپ نے یوں اس کو مینیج کرنا ہے, چلانا ہے. اور اس میں پھر پہلے سے طے ہو کہ ہم جب بھی بزنس کے بارے میں بات کریں گے تو اس لمحے میاں بیوی نہیں ہوں گے. اس لمحے میاں بیوی کا جو ایڈوانٹیج ہے ایک دوسرے کو نہیں دیں گے. یہ پروفیشنل کام ہے, یہ تو ٹارگٹ کے ساتھ ہوگا, محبت کے ساتھ ہوگا, اسکل کے ساتھ ہوگا, سمجھداری کے ساتھ ہوگا. ہمارے بہت پیارے دوست ہیں زرغام, یہ گزشتہ 25-26 برسوں سے میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, پھول کے زمانے کے ہیں. اس وقت بھی ہماری ٹریننگز میں بہت باقاعدگی سے آتے تھے. پھر ماشاءاللہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن گئے, دنیا کے کئی ملکوں میں گئے, پھر پاکستان واپس آ گئے. ابھی پاکستان میں بزنس کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں. اور ان کی اہلیہ ایک بہت اچھی ڈاکٹر ہیں, ڈرمیٹالوجسٹ ہیں, ان کا اپنا چینل بھی ہے. انہوں نے کچھ عرصہ پہلے شاہدرہ کے قریب ایک بہت خوبصورت بلڈنگ لے کے پورا میڈیکل کمپلیکس بنایا. تو کل انہوں نے مجھے فون کر کہا کہ میں نے کہا اختر بھائی, اگر آپ اس موضوع پہ کوئی 1-2 سال پہلے ویڈیو بنا دیتے تو نہ صرف میرے لاکھوں روپے نہ ڈوبتے, بلکہ ساتھ جو مجھے ناخوشی میسر آئی اور جو مجھے دقت ہوئی اس سے میں بچ جاتا. چونکہ ظاہر ہے جب میاں بیوی کسی ایک بزنس میں جاتے ہیں تو پھر کہیں نہ کہیں چیزوں کمپرومائز ہوتی ہیں. کہیں آپ روب نہیں ڈال سکتے, کہیں آپ چیزوں کو ڈسپلن نہیں کر سکتے. یعنی آپ دوسرے ملازم ہوں تو آپ ان کے ٹائم کا, ان کے اہداف کا, ان کے پیشنٹس کا, ایک ایک چیز کا حساب کر سکتے ہیں, پر اپنی بیوی کے ساتھ یا اپنے میاں کے ساتھ اب یہ نہیں کر سکتے. اس لیے میری رائے تو اس پہ قائم ہے. اسما رضا کے اس دھمکانے والے سوال کے ساتھ, اچھا ایک اس سے ملتا جلتا سوال ٹی این نے کیا ہے, اور ٹی این صاحب ہیں یا صاحبہ, انہوں نے پوچھا ہے کہ اگر شوہر بیوی کے کاروبار میں سرمایہ لگانا چاہے اور منافع میں حصہ چاہتا ہو تو کیا اس کو صرف حصہ ملنا چاہیے یا اس کی ذمہ داریاں بھی ہونی چاہیے؟ یہ ایک پریکٹیکل سوال ہے. اس کے 2 پہلو ہیں. یاد رکھیے گا بزنس میں 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں, ایک وہ جو انویسٹ کرتا ہے, دوسرا وہ جو کام کرتا ہے, ایگزیکیوشن اس کی کرتا ہے. ایک ماڈل یہ ہے. دوسرا ماڈل یہ ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایکٹیو اس کا حصہ دار ہے اور یہ سلیپنگ پارٹنر ہے. سو سلیپنگ پارٹنر کو بزنس کی ایکٹیویٹیز میں داخل ہونے کا حق نہیں ہوتا, اس کو صرف پروفٹ میں حصہ دیا جاتا ہے. یہ کامیاب ماڈل ہوتا ہے. اس کو ایگزیکیوشن میں, لوگوں کی ہائرنگ میں, لوگوں کی فائرنگ میں, دفتر کو سجانے میں, کسی کام میں اس کو انٹرفیئر نہیں کرنے دیا جاتا. دیکھیں مروت اپنی جگہ پہ, تعلق اپنی جگہ پہ, لیکن جس جگہ آپ بیٹھے ڈیسیجن کرتے ہیں, آپ کو علم ہے کہ آپ نے کرسیوں پہ کتنا خرچہ کرنا ہے, ٹیبل پہ کتنا خرچہ کرنا ہے, لوگوں کو کب رکھنا ہے, کیسے رکھنا ہے, کس کو نکالنا ہے, کس کو نہیں. ہر بندے کی اپنی اپنی پسند ہوتی ہے. اب تو کارپوریٹ کے بعض ادارے باقاعدہ انٹرویو سے پہلے یہ تک سکھاتے ہیں کہ اگر کسی امیدوار کی شکل آپ کے بھائی سے, بہن سے یا فلاں سے ملتی جلتی ہوئی, اسے مت رکھیے گا. اسی طور پہ یہ باقاعدہ بتایا جاتا ہے کہ اگر وہ سامنے والا یا والی تمہاری کسی محبوبہ سے ملتی جلتی ہوئی تو اس کو یہ رعایتی نمبر مت دیجیے, اس لیے کہ یہ عزیزوں کو نوازنے کی جگہ نہیں ہے, یہ پرفارم کرنے کی جگہ ہے, یہ کمانے کی جگہ ہے, یہ رزق کا اڈا ہے, پوتر, پاکیزہ اور شاندار, اور وہ بھی رزق جو اپنے حلال طریقے سے کمانا ہوتا ہے. تو آپ اگر شوہر صاحب اس کے سلیپنگ پارٹنر بننا چاہتے تو کوئی حرج نہیں ہے. نہیں, اس کو اپنی بیوی کی ایبیلٹی پہ, بیوی کی اسکل پہ, بیوی کی مہارت پہ, اس کام پہ اتنا بلیو ہے کہ یہ میری انویسٹمنٹ سے فلرش کرے گی. پر جو ہو لکھا ہوا ہو, زبانی نہیں ہوگا, اور پرافٹ کتنا ہوگا, نقصان ہو تو کیسے اس کو مینیج کریں گے. ادروائز بعد میں پھر آپ کا رشتہ بھی جائے گا اور آپ بھی جاؤ گے. اور دوسرا طریقہ جو ہے وہ ہوتا ہے کہ آپ جب کام چل رہا ہوتا ہے, آپ تھکنے لگتے ہو تو سوچتے ہو کہ میرا میاں مفت میں پروفٹ لے رہا ہے تو اس کو کام بھی دوں. یہاں آپ پھنس جاتے ہو.
جہاں پھر آپ مرو گے. یہ کام مت کیجیے گا. اس کام کو جو آپ سے نہیں ہو رہا بندہ رکھ لیجئے, کوئی بندی رکھ لیجئے. میاں کو سلیپنگ سے آپ اٹھا کے ایکٹیو کرو گے تو وہ اس کام کے لیے بنا نہیں ہے. ممکن اس کی اسکل ہی نہ ہو, اس کی اورینٹیشن ہی نہ ہو, اس کا من ہی نہ ہو. اب آئے گا تو آپ کے کام کی راہ میں وہ رکاوٹیں کھڑی کرے گا جو خود رکاوٹ بن کے بیٹھ جائے گا. زندگی میں فیصلہ ہمیشہ اچھا کیجئے, اور اچھے فیصلوں سے پہلے آنکھیں بند کیجئے, اپنے رب کو یاد کیجئے, اس سے کہیے کہ سر میں یہ فیصلہ کرنے لگی ہوں, پلیز اس میں خیر ڈال دیجئے, اس میں برکت ڈال دیجئے, یا میرے فیصلے میں اگر 19-20 ہے تو اس کو مجھے سیدھا اور صحیح کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. اختر عباس کو اجازت دیجئے. السلام علیکم.